Alguém lá buscou tudo, não tem aí tudo ali. Hoje buscar é tanto que ele está, porque o país é o que é o número, mas não é o que é o número. Então, quando o Rondrin, o Mahat, ou o Arsão de Italiano, आए हम अपनी मर्जी से नहीं हैं, जाएंगे भी अपनी मर्जी से नहीं। इन दोनों तरफ हम मजबूर हैं, आना अल्लाह की मर्जी से है और जाना भी अल्लाह की मर्जी से है। इसका मतलब यह है कि हम आने में भी मजबूर हैं महज हैं और जाने में भी मजबूर हैं महज हैं। इन हमारे हाथ में कुछ भी नहीं दिया है। اب یہ جو دو مجبوریوں کے درمیان دو انتہا درجے کی کمزور آغاز اور انجام کے درمیان جو زندگی اللہ نے ہمیں دی ہے وہ اختیار کے ساتھ دی ہے کہ ہم اب مختار ہیں اس زندگی میں پیدائش کے بعد شعوری زندگی میں قدم رکھنے سے لے کر شعوری طور پر موت کا استقبال کرنے تک یہ جو زندگی ہے یہ اختیاری ہے یہاں پر جو ہماری زندگی کا اختیار ہمیں دیا گیا ہے اسی اختیار کا ہم سے حساب کیا جائے تمہیں جو زندگی ملی تھی اختیاری زندگی ملی تھی اس اختیاری زندگی میں تمہیں کیا کیا اس لیے قرآن یہ کہتا ہے کہ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا اس کا مطلب یہ ہے کہ احسن عمل حسن عمل اس نے عمل خود جو ہے ایک مقصود بھی ہے اور حضرت بھی ہے اس زندگی میں اس نے عمل کب ہوتا ہے جب اس نے عامل ہوئے اگر یزید کوئی اچھا عمل کرے تو اس کا اچھا عمل بھی اس کی یزیدیت کے آئینے میں دیکھا جائے گا یہ نہیں کہا جائے گا کہ چونکہ وہ اس نے اچھا عمل کیا ہے لہذا یہ اچھا عمل اس کو کہیں اوپر دے جائے گا نہیں اس کے پیچھے دیکھا جائے گا عامل کیسا ہے عمل کرنے والا کیسا ہے اس کا مطلب ہر عمل کا اچھا ہونا معیار نہیں ہے کہ عامل نجات یافتہ بنے عامل کے نجات یافتہ ہونے کے لیے حسن عامل بھی ضروری ہے حسن عمل کے ساتھ لہذا جو قرآن ہمیں بتاتا ہے وہ یہ ہے کہ اپنے زندگی کے ہر ہر دن اور ہر ہر لمحے کو قیمت کے لحاظ سے دیکھو کہ کتنا قیمتی ہے اور اس قیمتی لمحے اور لمحات کو اس طرح سے استعمال کرو کہ اس کے نتیجے میں جو زندگی مستقبل میں تمہارے انتظار ہے وہ نورانی زندگی بن سکے گا اس کی جو اختیاری زندگی ہے اس اختیاری زندگی کی لیمٹ کتنی ہے آج نارمل زندگی اگر آپ سامنے رکھیں تو 70 سال 80 سال 90 سال 100 سال کا کوئی بندہ یہاں پر نہیں ہے 90 سال کا بھی کوئی بندہ مجھے نظر نہیں آ رہا اس کا مطلب یہ ہے کہ 70-75 سال میں لوگ جا چکے ہوتے ہیں مگر یہ کہ کوئی حادثہ پیش آ جائے کوئی ناگہانی واقعہ پیش آ جائے اور اسے پہلے چلا جائے جس زندگی کی زیادہ سے زیادہ لیمٹ 70 سال ہے اس 70 سال کی زندگی میں سے ذرا کیلکولیشن کر کے آپ دیکھ جائیں ابتدائی 15 سال بے شعوری کی زندگی ہے جس میں آپ ذمہ دار نہیں ہیں یعنی جو 14 سال آپ گزرتے ہیں بلوغ تک اس میں آپ نے جو کچھ بھی کیا معاف نہ جو کچھ بھی کیا اس کے اوپر کوئی حساب نہیں ہے ایک اس کے بعد جو باقی زندگی بچتی ہے 75 سال سے وہ کتنے سال ہے 60 سال ان 60 سالوں میں صبح سے لے کر شام تک اور شام سے لے کر صبح تک تین حصوں میں اگر آپ تقسیم کریں تو 8 گھنٹے تو آدمی کم از کم سوتا ہے ان 8 گھنٹوں کو 60 سالوں میں سے نکالے تو 20 سال ویسے ہی نکل گئے باقی کتنے رہ گئے 40 سال ان 40 سالوں میں جو انسان اپنے لیے تفریح لین دین رشتے دار دنیا دیکھنا نوکری پڑھائی باقی تمام کام ان کے لیے جو وقت صرف کرتا ہے اس کو دیکھے اور اس کے مقابلے میں جو وقت اپنے رب کو دیتا ہے ایک
اور خود کو دیتا ہے یہ اپنی روح کو تو ان دو اوقات کو آپ الگ کر لیں ہر بندے کا یہ مختلف ہوگا یہ جو حساب کتاب ٹھیک کوئی بندہ کچھ اور کوئی بندہ کچھ ٹائم دے رہا ہوگا فرض کرے اگر وہ اس بھی ٹائم دے تو 20 سال اس کو خدا کو دینے چاہیے خدا کو دینے کا مطلب کیا ہے خود کو دینا اللہ تعالی اس 20 سالہ زندگی کا برداشت کر لیا یہ 20 سالہ زندگی بھی اس کی جیب بھی ہے اب اگر ہم وہ جو 20 سال کی زندگی ہے وہ اگر اللہ سے اس طرح سے شیئر کریں کہ اس کی رضا مندی کے مطابق چلے تو اس کے عوض جو زندگی وہ دیتا ہے وہ کیا ہے وہ ایک ایسی زندگی ہے جس کی قرآن کی روشنی میں کوئی لمٹ نہیں ہے 100 سال نہیں 200 سال نہیں 1000 سال نہیں 1,00,000 سال نہیں 1,00,000,000 سال نہیں 1,00,000,000 سال نہیں اس کا کیا مطلب ہے ایک ابدی زندگی وہ جو ابدی زندگی ہے اس کے لیے اس دنیا میں محنت کی جو لمٹ ہے وہ یہی آپ کی 20 سال کی زندگی ٹوٹل یہ 20 سال کی اگر آپ کو کوئی زمین لیز پر دی جائے کہ آپ نے اس پر 5 سال محنت کر دیا ہے لیکن اس 5 سال کی محنت کے نتیجے میں جو آپ کو ہم دیں گے وہ آپ کے تیسری چوتھی نسل تک آپ کو اتنا بڑا انعام دیں گے ہم کبھی بھی اس موقع کو مس نہیں کریں گے ہم کوشش کریں گے وہ 5 سال ہماری پوری محنت کے سامنے ہوں گے ہم اس دنیا میں آنے کے بعد کیوں غافل ہو جاتے ہیں کیوں ہم نے دنیا کی روشنی دنیا کی کشش دنیا کی لذتیں اس طرح سے خود سے دور کر دیتی ہیں اپنے آپ کو ہمیں خود سے دور کر دیتی ہے کہ ہم ان روشنیوں میں اور ان چکا چور میں گم ہو کر اپنی ذمہ داریاں بھول جاتے ہیں اور اللہ کو بھول جاتے ہیں جب ہم صحت کے اس معیار پر ہوتے ہیں حسن و جمال کے اس معیار پر ہوتے ہیں طاقت کے اس معیار پر ہوتے ہیں جو دنیا والوں کی نگاہ میں معیار ہے تو اس کو ظلم سے خود کو روکتے نہیں ہیں نافرمانی سے خود کو روکتے نہیں ہیں اللہ کے عصیان سے خود کو روکتے نہیں ہیں اللہ کے ممنوع اعمال پر عمل کرنے سے خود کو روکتے نہیں ہیں لیکن جیسے جیسے کمزور ہوتے چلے جاتے ہیں مومن بنتے چلے جاتے ہیں کمزوری ہمیں مجبور کرتی ہے کہ اب جب تم کچھ کر نہیں سکتے تو پھر اپنے ایمان کا اظہار کرو نیک بندے کا ڈرامہ کرو نیک بندے کا ڈرامہ ہے کیونکہ اصل جو نیکی ہے وہ تو اندر ہے وہ بھی ہے جو ہم دکھا رہے ہیں جو اندر ہے وہ خاص موقعوں پہ باہر آتا اندر کی جو نیکی ہے وہ کہاں سے آتی ہے وہ انسان کے اندر جنم پانے والی صفات ہے انسان کے اندر پیدا ہونے والی صفات یا وہ نیکی ہے یا وہ برائی ہے طرف ہو رہی ہے انسان جن جن مراحل سے گزرتا ہے انہی مراحل سے گزرتے ہوئے وہ خصوصیات اس کی زندگی کا اس کی روح کا حصہ بنتی چلی جاتی ہے وہ خصوصیات جب وہ خصوصیات اس کی زندگی کا حصہ بنے تو خاص مواقع پر جہاں انسان کا امتحان ہوتا ہے وہی خصوصیات چھلک کر اس کے اعمال میں نمایاں ہو جاتی ہیں وہی خصوصیات کئی اور سے نہیں آتی ہیں مثلا کسی نے آپ کو ایک گالی دی اس کی گالی کے نتیجے میں آپ کا رد عمل جو ہوگا وہ آپ کی باطنی خصوصیت کا مظہر ہے کسی کی نیکی کے نتیجے میں جو آپ کا رد عمل ہوگا وہ آپ کے اندر کی اس خصوصیت کا مظہر ہے کہیں پر حلال اور حرام کے رستے یہ دو راہے پر جب آپ کھڑے ہوئے اور حلال میں آپ کو نقصان اور حرام میں فائدہ نظر آئے اور میں اس فائدے کو سامنے رکھ کر حلال سے چشم پوشی کر لوں تو یہ میرے اندر کی اس خصوصیات کے مظہر کا نام ہے اور اس اظہار کا نام ہے ہمیشہ پیش نہیں آتا تب پیش آتا ہے جب امتحان کے دو راہے پر کھڑے ہوئے جب تک امتحان کے دو راہے پر کھڑے نہ ہو تو ہم اپنے آپ کو دنیا کا سب سے اچھا انسان سمجھتے ہیں لیکن جب امتحان آتا ہے تو وہاں پر انسان اس دو راہے پر پہنچنے کے بعد جس رستے کا انتخاب کرتا ہے وہ رستہ اس کو بتاتا ہے کہ وہ اندر سے کیا ہے وہ جو اندر کی خصوصیت ہے
اس کا اظہار تب ہوتا ہے جب انسان امتحان کا شکار ہو. کوئی آپ کے سامنے آپ کی کسی مخالف کے حوالے سے بری باتیں کر رہا ہے, اس کی ریل میں کر رہا ہے, اللہ نے منع کیا ہے. جب اللہ نے منع کیا اب اللہ کی ممنوع چیز اگر میں سننا شروع کر دوں تو یہ آیا میرے اللہ کی طرف پرواز کا سبب ہے یا ابلیس کی طرف؟ یقین میں ابلیس کی طرف, لیکن اس میں لذت ہے. جب لذت ہے تو میں اللہ کی فرمان برداری کی جگہ اس کی مخالفت میں لذت دے ہوں تو اس طرف اگر میں جاؤں اور وہ گول چولہے ہے تو میں چار چولہے اس میں ایڈ بھی کروں, اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اندر سے تو اللہ کے مخالف ہے, اللہ کے دشمن کی صفات اپنے اندر مضبوط کر رہا ہوں. میرے اندر کی کیفیت, اس اندر کی کیفیت کا جب امتحان لیا جاتا ہے تو تب انسان اپنے آپ کو کھول پاتا ہے کہ وہ کیا ہے. اللہ کو معلوم ہے, اس نے ہی امتحان ہم سے لے رہا ہے, ہمیں سمجھا رہا ہے کہ دیکھ لو اپنے وزن کا اندازہ لگا لو تم کہاں پر کھڑے ہو. لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. لہذا قرآن کریم پر غور کریں, قرآن کریم پر غور, قرآن کریم کی آیات پر غور کریں. موت سے نفل فرار کوئی نہیں ہے. اب آتے ہیں اس موضوع کی طرف, یہ انسان کے اندر یہ صفات جنم کے سے پاتی ہے. سلام دیجیے گا اللہ صلی اللہ محمد علی محمد. جن کا تعلق ہماری اس زندگی اور اس زندگی کے نتائج سے ہے, تاکہ ہم سیکھ کر نکلیں, صرف نعرے لگا کر نہیں. اس میں یہ عرائض آپ کی خدمت میں پیش کر, ہو سکتا تھوڑا سا بھاری ہو تو معاف کیجیے گا. جب بازو میں دم کم ہو, جب پیسہ ہو, انسان کے
بھلے جیل میں کچھ نہ ہو اور اس وقت آدمی کا کاش میرے پاس پیسے ہوتے تو میں کسی غریب کی مدد کرتا ہوں. جب تھے تو اس وقت تم نے کیا لیا؟ اگر اس وقت نہیں کیا تو اب بھی اگر تمہیں پوری دنیا میں جائے تو نہیں کرو گے. دینے والا اگر اس کے پاس صرف ایک روٹی کا ٹکڑا ہو تو وہ اس روٹی کے ٹکڑے میں بھی دوسروں کا حق دیتا ہے کہ ہے یا نہیں. اگر وہ تم کو دے پائے بیٹھا کھانا کھا رہا سامنے کتا بیٹھا اور یہ کھانا کھا رہا. کھانا کیسے کھا رہا تھا؟ ایک لوکنا خود کھا رہا تھا, دوسرا لوکنا کتے کے سامنے نہیں کھا. وہاں میں سر مشرا علیہ السلام کو سلام نے یہ منظر دیکھا ان کو بڑی لذت محسوس ہوئی. کئی بار پوچھا کہ کیا کر رہا ہوں؟ کہا یا رسول اللہ مجھے بہت برا لگا کہ اللہ کی ایک مخلوق سامنے بھوکی ہو اور میں پیٹ بھر کر کھانا کھاؤں چاہے وہ کتا ہی کیوں نہ ہو. اس لیے اگر سے اس روٹی سے میرا پیٹ نہ بھرتا لیکن میں اگر اس روٹی سے سن لوں تو کم سے کم تھوڑی سی میری بھوک مٹ جائے گی, تھوڑی سی اس کو دے گی. اس لیے میں اس میں سے آدھا کر کے اس کو دے رہا ہوں. سبحان اللہ. یہ سنا تشریف لے گئے اس باغ کے مالک کے پاس, باغ خریدا, بدلا جو خام تھا اس کو بھی خریدا اور آئے اور فرمایا کہ آج سے تم آزاد ہو, یہ باغ بھی تمہارے ملکیت ہے. آپ نے اتنا بڑا احسان فرمایا کہ تمہارے اندر جو ملکیت ہے اس ملکیت کو میں نے خراج پیسے میں پیش کیا. عالم کا بھی امتحان ہے, جاہل کا بھی امتحان.
مظلوم کا بھی امتحان ہے اور ظالم کا بھی امتحان کیونکہ مظلوم کا امتحان کیسے وہ تو خود امتحان دے رہا ہے ظلم کی چٹکلے پس کر ہاں اگر اسی مظلوم کو موقع دے وہ بھی وہی ظلم کرے جو ظالم کر رہا تھا تو اس کا مطلب ہے کہ درمیان مظلومیت بدترین ظالم بھی تھا اس کو موقع نہیں ملا اس کو موقع نہیں ملا موقع ملے تو یہ بھی وہی ظالم بنے اس لیے یہ یاد رکھیے ہر انسان کے اندر ایک فرعون ہے ہر انسان کے اندر ہر انسان کے اندر جو فرعون ہے وہ اس کے ظرف کے مطابق ہے اس کے بدن کے مطابق ہے ایک فرعون وہ ہے جس کے ہاتھ میں اس زمین کی ملکیت تھی بادشاہت تھی اور مخلوقات اس کے اندر میں اس کی رعایا کے طور پر زندگی بسر کرتی وہ بھی فرعون ہے اور ایک وہ فرعون ہے جو کسی باتھروم کا چوکیدار تھا وہ بھی فرعون ہے اگر یہ جو باتھروم کا چوکیدار میں ایک واقعہ نقل کر دیتا ہمارے ایک استاد بیان کر رہے ایک دن میں کسی بسر پہ کر رہا تو وہاں پر بس کے میرے ساتھ جو باتھروم ہوتے ہیں وہاں پر سامنے اس کا جو چوکیدار اور ذمہ دار ہے وہ بیٹھا ہوتا کسی کرسی پر اس کے ہاتھ میں لاٹھی تھی سامنے کچھ لوٹے تھے اس زمانے میں ظاہر پانی بھر کے آپ چلے جاتے ہیں واش روم کے اندر کہتے ہیں میں نے دیکھا وہ جو مسافر لوگ تھے ان میں ایک فیملی کے چند بچے تھے وہ کہتے کہتے آئے لوٹے کو میں لات ماری ایسے جیسے فٹ بال کو لات مار بچہ بچے نے کی بچپن نے کی وہ آدھے بھی گئے یہ شخص اٹھا ڈرنے سے رایا اس کے بعد نے وہ دو چار گالیاں دی اور اس کے بعد لوٹے لا کے رکھے اب جیسے کنفیکشن ہو کے کھڑا ہو گیا کہ کوئی قریب آئے تو میں اس کا لگا ہوں کہ میں نے سوچتا تھا اس فرعون اور اس فرعون میں فرق کیا ہے اس فرعون کی فرعونیت کا دائرہ باتوں کی ہے اس فرعون کی فرعونیت کا دائرہ زمین کی مملکت کی ہے جتنی آپ کی گنجائش بڑھتی ہے فرعونیت اتنی بڑھتی ہے لہذا فرعونیت ہر انسان کے اندر ہے ہر انسان کے اندر لہذا جب امتحان آتا ہے تو اس امتحان میں کبھی حضرت ابراہیم کا امتحان ہوتا کبھی ایک خاص چھوٹے سے ہماری نگاہوں میں ایک کمزور سے بندے کا امتحان ہوتا اس امتحان میں کبھی ایک کمزور بندہ جو چار نقمے اس کے پاس ہیں ان میں سے دو نقمے قربان کرتا ہے اور یہ دو نقمے اس کے امتحان کا سبب ہے اور کبھی حضرت ابراہیم جیسی ہستی اپنے بیٹے ہوئے تو اس لیے یہ یاد رکھیے یہ جو قربانی کا تصور ہے دین کے اندر یہ جو قربانی کا تصور ہے اس میں بھی بنیادی چیز کیا ہے بنیادی چیز یہ ہے کہ کون اپنا اسماعیل قربان کرتا ہے ہر شخص کی زندگی میں ایک اسماعیل ہے صرف وہ بیٹا اسماعیل نہیں ہے ہر وہ چیز جو میری خواہش ہے اور میری توجہ کا مرکز ہے وہ میرا اسماعیل ہے اگر ابراہیم قربان کرتے ہیں تو وہ اپنی زندگی کے اس ممبر کو قربان کرتے ہیں جس سے بڑا کوئی ان کے لیے پرکشش ہستی اس عالم میں نہیں آئے کوئی اس سے زیادہ محبوب ہستی ان کی زندگی میں نہیں آئے لہذا ان کی قربانی اور ان کا امتحان اس اسماعیل کے دائرے میں ہے اور جب ایک عام انسان کی قربانی ہوتی ہے اس کا جو اسماعیل ہے وہ اس کی زندگی کا وہ محور ہے جس سے وہ عشق اور محبت کرتا ہے اور جس کو وہ چاہتا ہے لہذا عید الاضحیٰ میں بھی جو لوگ قربانی کرتے ہیں یہ کوئی بڑی قربانی نہیں ہے یہ اس قربانی کی سنت ہے اصل قربانی یہ ہے کہ اس کی زندگی میں جو اسماعیل ہے اس اسماعیل کو اللہ کی رضا کے مقابلے میں قربان کرنے پر تیار ہے یا نہیں ہے یہ آزمائش ہے یہ آزمائش ہے اس آزمائش سے میں بھی گزرتا ہوں اور آپ بھی گزرتے ہیں ہم سب گزرتے ہیں اب ان آزمائشات سے گزرتے ہوئے کون سی چیزیں جو ہمیں ان آزمائشات میں ثابت قدم رکھتی ہیں اور وہ کون سی چیز ہے جو ان آزمائشات میں ہمیں گرانے پر گرنے پر بھی بول دیتی ہے اندر کا انسان اندر کی خصوصیات وہ اندر کی خصوصیات کیسے انسان کے اندر جنم پاتی ہیں کیسے انسان کے اندر مضبوط ہوتی ہے سوچنے والی بات یہ ہے جس طرح سے بدن ہے اسی طرح سے روح ہے روح کو بھی زندہ رہنے کے لیے خوراک چاہیے
بدن کو بھی زندہ رہنے کے لیے خوراک چاہیے آج کی سماجی دور میں کہا جاتا ہے کوسی کی روح کی غذا لیکن کوسی کی روح کی وہ غذا ہے جو گٹھر کے اندر کیڑوں کو چاہیے گٹھر کے اندر جو کیڑے پلتے ہیں ان کو بھی غذا چاہیے ان کو پاکیزہ غذا نہیں چاہیے ان کو نجاستیں چاہیے اور انہی نجاستوں کو کھا کر وہ اپنی زندگی کی بقا کی طرف سفر کرتی ہیں لہذا ان کو کبھی محسوس نہیں ہوتا کہ جو خوراک ہم کھا رہے ہیں یہ نجس ہے کیوں اس لیے وہ ان کی زندگی بھی اسی نجاست کے اندر ہے اسی نجاست کے اندر انہوں نے زندگی گزاری ہے لہذا کبھی ان کو پاک چیز کی پاکیت کی تاثیر کا علم اور ادراک ہونا ممکن نہیں ہے اسی مقابلے میں جو انسان پاک ہو جس انسان نے پاکیزہ ماحول میں زندگی گزاری ہو اگر وہاں پر زندہ برابر نجاست آ جائے تو اس کی زندگی جہنم بن جاتی ہے کیوں اس ماحول کی وجہ سے اور اس خوراک کی وجہ سے اس کی روح اور بدن کی خوراک آپس میں متعلق بھی ہے اور الگ الگ بھی ہے مادی ہونے کی وجہ سے کہ جو مادی خوراک ہم کھاتے ہیں یہ دو شبد یہ ہو سکتا ہے ہماری روح کو انسان بنانے کا سبب ہو اور ہو سکتا ہے ہماری روح کو حیوان بنانے کا سبب ہو لہذا آپ دیکھنا یہ کہ جو کچھ ہم کھاتے ہیں یہ کیا ہے انظر الى طعامک ارے اللہ نے کہا ہے کہ کھانے پینے کی چیزوں کو لوگوں کو کھا کیا رہا ہے یہ جو کھانا ہم کھا رہے ہیں یہ کیا ہے حقیقت میں اس کے اندر دو طرح کی صلاحیت ہے ایک یہ کہ بدن میں خون چڑھا دے اور ہمارے اندر طاقت بڑھے دوسرا یہ کہ ہماری روح کو اپنی تاثیر کے مطابق ڈال لے اب اگر یہ کھانا جو میں کھا رہا ہوں حلال اور پاک ہے تو جہاں بدن کو فائدہ پہنچ رہا ہے وہیں پر روح کو پاکیزگی کی طرف رواں کر رہا لیکن اگر یہی خوراک برا غذا ہو بہترین ہرن کا گوشت ہو پس کریں ہرن کا گوشت ہو قیمتی ترین گوشت ہو چاٹ مچھلی ہو فلان اور فلان ہو لیکن اگر حرام کی کمائی سے ہو بدن پر گوشت چڑھے گا اور روح میں کثافتوں کا اضافہ ہوگا کثافتوں کا اضافہ ہوگا اس کے نتیجے میں روح کی جو خصوصیات ہوگی اسی کھانے کے مطابق پیدا ہوتی چلی جائے گی اور برباد ہوتی چلی جائے گی اب اسی بدن کے اندر وہ روح موجود ہے اگر حرام کا کھانا ہے ظلم کا کھانا ہے اور اگر ہم ایک ایسے ماحول میں رہتے ہیں جہاں پر ہمیں اپنی زبانوں کا پاس نہیں ہے کان کا پاس نہیں ہے ہم لوگوں کی غربت کا خیال نہیں کر رہے ہیں یہ نہیں دیکھتے کہ ہمارے کس عمل سے کسی کو کیا تکلیف پہنچنی ہے یہ نہیں دیکھ رہے کہ کیا ہمارے کسی عمل سے کسی کا حق ضائع ہوتا ہے یا نہیں ہوتا تو آہستہ آہستہ یہی خصوصیات یہی کھانے کی خصوصیات اور اس انوائرمنٹ کی خصوصیات آہستہ آہستہ یہ ہماری روح کو ایمانی روح میں بدل دیتی ہے اور جتنا وقت گزرتا چلا جاتا ہے ہمارا انسانی بدن بھی بڑھتا چلا جاتا ہے اور ایمانی روح بھی بڑھتی چلی جاتی ہے بدن انسانی ہے لیکن روح جب یہی حیوان جو اندر سے حیوان ہے بظاہر انسان جب یہ مرتا ہے تو آپ کا کیا ہے یہ پھر سیدھا جنت چلا جائے وہ حیوان تھا نجس تھا وہ دنیا اس دنیا سے اس طرح سے مختلف ہے کہ یہاں پر باطن چھپا ہوا ہے وہاں پر باطن آشکار ہوا وہاں پر جو اور ہمارے باطن میں ہے وہی کھل گیا بھائی آپ مجھے سامنے آئے گا جو چیز ہو نہیں ہے اس لیے امباب کی حوالے سے کہہ رہے کہ اگر کوئی نیک انسان احادیث میں ہے کہ نیک انسان جب مرتا ہے بیماری کے عالم میں یا کسی اور عالم میں جب وہ مرتا ہے تو مرتے ہی جیسے ہی روح بدن سے جدا ہوتی ہے تو روح جدا ہونے کے بعد اپنے آپ کو بہت آسودہ فیل ہوتی ہے بہت آسودہ تکلیف کی ختم ہو جاتی ہے اب وہ جب روح دیکھتی ہے کہ سارے لوگ جو اس کے عزیز و اقارب تھے بیوی تھی بچے تھے عزیز تھے اقارب تھے رشتہ دار تھے سب رو رہے ہیں تو وہ پوچھتا ہے کہ میں تو آسودہ ہوں تم لوگ رو کیوں رہے ہیں وہ پوچھتا ہے لیکن اس کی آواز کی کام تک نہیں آتی کیوں یہ مادی دنیا میں وہ مانوی دنیا میں مادی دنیا اور مانوی دنیا کے درمیان ایک باریک پردہ ہے
لكن اس دنیا کی مناسبت سے وہ چیز جو یہاں پر
جس کا تصور نہیں کر سکتے وہ وہاں پر اس صورت میں اللہ ہمیں ادا کرتا ہے ادا کرتا ہے یعنی اسی دنیا میں کیے ہوئے اعمال کا اصل ان کی شکل اور اس کی حیثیت اس دنیا میں سامنے آتا ہے لہذا روایت یہ کہتی ہے جب ایک انسان مرتا ہے اگر وہ اندر سے نیک ہے اور اس نیکی کے عالم میں وہ مرتا ہے تو بدن سے روح کے جدا ہونے کی باتوں میں ارد گرد دیکھتا ہے اپنا بول لیجیے گا اس کو دیکھا حدیث ہے کہ ارد گرد دیکھتا ہے میں نور ہو رہے ہیں وہ کہتا ہے رو مت میں حاصل کروں گا میں تو کامیاب ہو گیا ہوں میں تو نجات تک پہنچ چکا ہوں لیکن جو زندہ ہے ان کو چونکہ چنائی کا حل ہے اس احساس اور جذباتی کیفیت میں وہ روتے چلے آ رہے ہیں پھر وہ یہ دیکھتا ہے کہ اس کے جنازے کے ارد گرد کچھ کتے ہیں کچھ خنزیر ہے کچھ سانپ ہے کچھ اور طرح کے جانور ہے کچھ بچھو ہے کچھ بھیڑیا ہے کچھ انسان بھی ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے وہ پریشان کیوں ہوتا ہے اس لیے کہ وہ اپنے انہیں اقارب اور رشتے داروں میں ان کی حقیقی شکل دیکھ رہا ہے ہماری حقیقت جو شکل آپ ہیں صرف اللہ نے یہ کرم کیا ہے کہ ہمیں انسانی اس زندگی میں آشکار نہیں ہوا چونکہ وہ سمدار ہے اس نے صدر رکھا اس لیے ہمیں ہماری حقیقت اور گول کو لوگوں سے چھپایا اس کی ایک ارشاد نبوی آئے کہ ان الانسان علی نفسہ بصیرہ دوسرے لوگوں کی نسبت خود انسان اپنے آپ کو بہت بہتر طور پر سمجھ سکتا ہے اگر جانچنا شروع کر دے کہ اس کے اندر کیا ہے وہ اپنے آپ کو خود جانچے وہ اپنے آپ کو خود ناپے اور بولے اسی طرح جس طرح سے اپنے بزنس کے حوالے سے نوکری کے حوالے سے کام کے حوالے سے جائزہ لیتا ہے تلقینی جائزہ لیتا ہے اپنا جائزہ لے اور دیکھے وہ کہاں پر ہے اس کے اندر جو خصوصیات آہستہ آہستہ اس کے وجود کا اس کی روح کا حصہ بن چکی ہے وہ خصوصیات کیسی خصوصیات ہیں اس لیے امام سجاد علیہ السلام کی روایت تاکہ ہم اس مادی دنیا میں اذیت میں نہ پڑیں یہ یاد رکھیں
اسی اجماع میں سجاد علیہ السلام نے فرمایا اشارہ کیا، جیسے ہی اشارہ کیا اب اس شخص نے صحابی نے دیکھا وہی مطاف ہے، وہی حاجی ہے، وہی تکبیر کی آوازیں ہیں، لبیک اللہم لبیک کی آوازیں ہیں، لیکن منظر بدل گیا ہے، اب سامنے کوئی کتا ہے، کوئی بچھو ہے، کوئی سانپ ہے، کوئی اجدہا ہے، کوئی خنزیر ہے، کوئی اور جانور ہے، درمیان میں کچھ انسان بھی ہے، لیکن آوازیں وہی ہیں، سب کی زبان سے ایک ہی آواز نکل رہی ہے، لبیک اللہم لبیک۔ پوچھا کہ رسول اللہ یہ کیا ہے؟ فرمایا کہ یہ ان کا واقعہ ہے، یہ واقعہ ہے، انہیں اب دیکھ لو حاجی کتنے ہیں اور جانور کتنے ہیں۔ اس لیے عزیزان محترم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا ایک مظہر یہ بھی ہے کہ اس نے چونکہ وہ سردار العیوب ہے، اس لیے اس زندگی میں اس نے ہمارے عیوب پر پردہ ڈال کر ہمیں عقل کی دولت سے نواز کر ہمیں رستہ بتایا کہ اب بھی وقت ہے اپنے اندر کے جانور سے آزادی حاصل کرنے کی۔ اللہ کی اس رحمت کا مظہر ہے، اللہ انسان کو مشکل میں ڈالتا ہے، لیکن یہ مشکل میں ڈالنا عذاب کی وجہ سے نہیں ہوتا، بالکل اس کی رحمت کی وجہ سے ہوتا ہے، تاکہ اس مشکل میں پڑنے کی وجہ سے انسان خدا کی طرف لوٹے۔ اب دیکھیں جب انسان کسی حادثے کا شکار ہوتا ہے تو اس حادثے کی کیفیت میں سب سے پہلے اس کو جو چیز یاد آتی ہے وہ کیا ہے؟ اللہ۔ حادثہ تلخ ہے لیکن اس کا نتیجہ اللہ کی طرف بدلش ہے۔ بیماری آتی ہے، انسان تکاف محسوس کرتا ہے، کمزوری محسوس کرتا ہے، وہ کیا ہو رہا ہے؟ اللہ۔ بیماری امتحان ہے، سخت آئے گا، آزمائش آئے گا، انسان کی تکلیف کا سبب آئے گا، لیکن وہی تکلیف انسان کو اللہ کی طرف پلٹا دیتی ہے۔ یہ جو پلٹنا ہے اللہ کی طرف، یہ اس کی اسی رحمت کا مظہر ہے کہ اللہ نے اس مشکل میں ڈال کر انسان کو متوجہ کیا کہ نئی طرف پلٹ آؤ تاکہ ڈھونڈے بھر۔ اس لیے اس دنیا میں اگر کسی کے پاس نعمتیں زیادہ ہیں تو اس پر کترانا نہیں چاہیے، اور اگر مشکلات زیادہ ہیں تو اس پر پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ قرآن ہی میں یہ بتاتا ہے ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا، جو اللہ اس کا رسول تمہیں دیتے ہیں اس کو خوبی سے پکڑو، جس سے روکتے ہیں اس سے رکو۔ لا تفرحوا بما آتاکم، یا علی ما آتاکم، جو چیز اللہ نے تمہیں عطا کی ہے اس پر زیادہ خوش نہ ہو۔ گھر آئے زیادہ خوشی کا اظہار نہ کرو، بینک میں بیلنس آئے زیادہ خوشی کا اظہار نہ کرو، بڑی جائیداد ملی ہوئی ہے زیادہ خوشی کا اظہار نہ کرو، کہیں سے کوئی بہت بڑی پروجیکٹ ملی ہے زیادہ خوشی کا اظہار نہ کرو۔ یہ ساری چیزیں تم اپنی جیب میں لے کر قبر میں کبھی بھی جا نہیں سکتے، یہ ساری چیزیں یہاں پر لے جانی ہے۔ آج میں جس مرحومہ کے لیے آج کی یہ مجلس ہے وہ لے کر کیا گئی ہے، ہم لے کر کیا جائیں گے؟ حتیٰ ایک ہاتھ کی ٹوڑی کی انگوٹھی بھی وہ لے کر نہیں گئی، ہم لے کر جائیں گے نہیں۔ تو پھر جو چیز ہم اپنے لیے ابدی حوالے سے لے کر جا نہیں سکتے اس کے ملنے پر خوشی کیسی ہے؟ اور اگر یہی چیز چھن جائے تو پھر یہ تو نہ یہاں پر نہ وہاں پر ہماری ابدی زندگی کا حصہ ہے ہی نہیں، تو پھر اس کے نکل جانے کا دکھ کیسا اور غم کیسا؟ پرانی ہے ماں لا تفرحوا علی ما آتاکم یا بما آتاکم ولا تحزنوا علی ما فاتکم، جو تمہارے ہاتھ سے نکل جائے اس پر کبھی بھی حزن غم دکھ اور درد میں خود کو مبتلا نہ کرو۔ یہ چیزیں اس دنیا میں آنے جانے والی چیزیں ہیں، حضور اور غم کا تعلق تمہارے اندر کی روح کی ان خصوصیات کے حوالے سے ہونا چاہیے کہ وہ خصوصیات اگر تمہیں زمین کی طرف حیوانیت کی طرف لے کر جا رہی ہیں تو تمہیں محظور ہونا چاہیے، اور اگر اللہ کی طرف ملکوت کی طرف لے کر جا رہی ہیں تو تمہیں فرح اور خوشی اور انبساط حاصل ہونا چاہیے۔ لہذا انسان کا عمل اس میں اس کی نیت بھی شامل ہے، اس کے اندر موجود ایمان بھی اس کے اعمال بھی کا نتیجہ ہے۔ اس کے لیے یاد رکھیے اعمال جتنے پاکیزہ ہوں گے انسان اتنا بلند ہوگا، اور اعمال کی پاکیزگی کا دار و مدار اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت ہوتا ہے۔ اگر محبت اہل بیت ہے
عشق اہل میں ہے تو انسان پاکیزگی کی طرف بڑھنے سفر ہوگا ہمیشہ اس کی روح اس طرف کھینچتی چلی جائے گی بعد وقت ہم خود کو دھوکا دیتے ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بہت مہم پہ اہل بیت ہیں مہم پہ اہل بیت کا کیا مطلب ہے اہل بیت کے پاکیزگی کا مظہر بلندی کا مظہر اللہ ترین انسانی صفات کا مظہر ایسا ہی ایک انسان ان سے محبت کرے لیکن ان کے چلے ہوئے رستے کی نسبت ان کے مخالف یا ان کے دشمن کے چلے ہوئے رستے پر چلے تو یہ محبت کیسے ہی ہوگا ممکن ہے نہیں پھر یہ کیا ہے یہ محبت ہے یا نہیں ہے یہ کیا ہے یہ آپ کی جو فطرت ہے آپ کی فطرت ہے فطرت انسانی فطرت ہے جبلت اور فطرت فطرت کیوں ہے اس لیے ہے کہ جو بھی انسان اس دنیا میں زندگی بسر کرتا ہے انسان بن کر آتا ہے اس کو حسن سے محبت ہوتی ہے کمال سے محبت ہوتی ہے خوشبو سے محبت ہوتی ہے اچھائی سے محبت ہوتی ہے ان کی فطرت میں یہ چیز اچھا ہے اس کو دین سکھائے یا نہ سکھائے آپ کسی یہودی سے جس کو سہیونی بچپن سے سب کا ضرور گا رہے ہیں اگر کسی سہیونی سپاہی سے پوچھے جھوٹ بولنا بری بات ہے یا اچھی وہ کبھی بھی نہیں کہے گا کہ اچھی بات فطرت یہ کہتی ہے کہ جھوٹ غلط ہے اگر آپ اسے کہیں بے گناہ کا قتل اچھی بات ہے یا بری وہ کبھی بھی نہیں کہے گا بے گناہ کا قتل اچھی بات ہاں جو جرم وہ کر رہا ہے اس کی توجیہ ضرور کرے گا کہ میں نے جرم نہیں کیا اس لیے وہ اسی سزا کا مستحق تھا اس میں وہ ایک عام مسلمان نے کیا بولا ہے ایک عام مسلمان بھی جب چوری کرتا ہے جب کرپشن کرتا ہے جب کسی کی غیبت کرتا ہے جب کسی پر الزام تراشی کرتا ہے جب حرام کھاتا ہے جب رشوت دیتا ہے جب اپنی سیٹ پر بیٹھ کر حلال کو حرام اور حرام کو حلال کرتا ہے جب اپنے اختیار کا غلط استعمال کرتا ہے جب اپنے پیسے کا غلط استعمال کرتا ہے تو اس کی کوئی حال نکال لیتا ہے میں نے اس لیے یہ کیا تھا اور جو کیا تھا اس میں جواز کا پھر تو نکال لیا لیکن کیا حقیقت بھی ایسا ہے نہیں حقیقت ایسا نہیں ہے تو یہ جو اچھائی سے محبت ہے یہ فطرت کا حصہ ہے برائی سے نفرت ہے یہ فطرت کا حصہ ہے علی اچھائیوں کے مجموعے کا نام ہے اہل بیت نیکیوں کے مجموعے کا نام ہے جب ہم کہتے ہیں اہل بیت یعنی اہل بیت وہ ہستیاں ہیں جن میں کائنات کی تمام خوبیاں لے کر جمع ہیں لہذا ان کو دیکھ کر ان کا ہمیں اچھا لگنا ایمان کی وجہ سے نہیں ہے فطرت کی وجہ سے علی کے دل کیسے گزرتے
علی بدکرام خدا کے مقابلے میں کیا کرتا تھا؟ علی اللہ کی بارگاہ میں جب پہنچتے تو ان کا بیہیویئر کیسا ہوتا؟ علی جب اللہ کے دشمنوں کے مقابلے میں ہوتے تو ان کا بیہیویئر کیسا ہوتا؟ یتیموں کے مقابلے میں جاتے تو وہاں پر کتنے حاضر ہوتے، اور جب قبرستانوں میں جاتے تو وہاں پر کس طرح سے زمین پر سو کر روتے؟ ایک ایک کر کے علی کی صفات بیان کرنی شروع کر دی۔ تبری کہتا ہے کہ معاویہ مسلسل رو رہا تھا۔ جب وہ سنتا ہے کہ اتنے کمالات کا حامل ہے، اس کو معلوم بھی ہے، معلوم بھی ہے، اس لیے جب سنتا ہے تو اثر تو ہوتا ہے۔ لیکن جب مادی دنیا کے مفادات میں انسان امتحان کے دو آئے پر پڑے تو وہاں پر آیا علی کا اعتراف کرتا ہے یا پھر علی کے دشمن کا؟ اس کا وہاں پر اس کا نکلتا ہے جہاں پر انسان اس دروازے پر کھڑا ہو۔ تو اس لیے علی سے محبت کرنا فطرت ہے، ایمان نہیں۔ ایمان یہ ہے کون علی کے پیچھے چلتا ہے، ایمان یہ کہ علی کے پیچھے چلنا، علی کے پیچھے جو چلے گا جتنا علی کے قریب تر ہوگا نجاستوں سے اتنا وہ دور ہوگا۔ علی کی چین چاہیے، علی کی بادشاہی ہے، علی اس میں الہی ہے، ہر ایک میزان پہ تولا، دبا کے ساتھ دل بولا، علی بولا، علی بولا، علی بولا، نعرہ حیدری علی۔ حب علی کا مطلب علی سے محبت نہیں ہے، علی کے پیچھے چل کر اپنا فاصلہ ختم کرنا ہے، فاصلہ ختم کرنا ہے۔ علی سے محبت ہی نہیں، علی سے جڑنا، علی جہاں نظر آئے وہاں پر کھڑے ہونا، علی کا دشمنی جہاں پر ہو وہاں سے بھاگنا۔ علی نے جو کچھ کیا اس کو اپنی زندگی کا الگ بنانا، جس کو علی نے درد کیا اس سے اپنے آپ کو بچانا۔ علی سے گناہ دور ہے۔ انما یرید اللہ یرید اللہ یوتی معنکم ورسا اقلقی مہمہ ارا کرو اطیرہ آپ سب کو یہاں رہے آئے انما یرید اللہ یوتی معنکم اللہ نے نجاست کو علی اور آلِ حضرت سے دور رکھا۔ نجاست صرف گوبر اور انسان کی غسل کا نام تو نہیں ہے، فکری نجاست سے بھی وہ دور ہے، مادی غسل سے بھی وہ دور ہے، اعمال کی غسل سے بھی وہ دور ہے، نیتوں کی غسل سے بھی وہ دور ہے، ہر طرح کی غسل سے اللہ نے ہمیں پاک بھی رکھا ہے، دور بھی رکھا ہے، اور تحدث کے اس مقام پر رکھا ہے جس سے اوپر کوئی اور مقام نہیں ہے۔ جو علی اور آل علی کے رستے پر چلے، رستہ خود بتاتا ہے کہ یہ رستہ علی کے قریب تر کرے گا اور علی کو جس سے نفرت ہے اس سے دور تر کرے گا۔ دو رستے ہیں ابتدا میں، دونوں ایک جگہ سے شروع ہوتے ہیں، پیدائش سے۔ پیدائش جب آئے تو آپ پیدائش کے فوراً بعد جب انسان کی زندگی میں آتا ہے تو ان دو رستوں پر، دو رستوں میں سے کسی ایک کا اس کا انتخاب ہوا۔ اگر علی کے رستے پر چلتا ہے تو دوسرے رستے سے اس کا فاصلہ بڑھتا چلا جاتا ہے، آپ یہاں سے کسی بھی چوک پہ چلے جائیں۔ اگر دو رستے متوازی ہوں اور ایک دوسرے کے مخالف ہوں، ابتدا میں ایک جگہ دونوں ملتے ہیں چونکہ وہ آغاز ہے، لیکن جیسے جیسے رستہ آگے بڑھے گا ویسے ویسے فاصلے بڑھتے چلے جائیں گے۔ آپ نے پشاور جانا ہے اور موٹر وے پر چڑھے تو ایک دائیں اور ایک بائیں، آپ اگر بائیں گئے تو دائیں سے دور ہوتے چلے جائیں گے، دائیں سے دائیں گئے تو بائیں سے دور ہوتے چلے جائیں گے۔ ممکن نہیں ہے علی کے رستے پر چلے اور ظلم کا ساتھ بھی دے، ممکن نہیں ہے علی کے رستے پر چلے اور برائیاں بھی ساتھ میں چلے، ساتھ میں ممکن نہیں ہے۔ یہ رستہ پاک ترین رستہ ہے اور وہ رستہ نجس ترین رستہ ہے۔ لہذا علی ہو یا علی سے پہلے نبی کریم ہو یا نبی سے پہلے باقی انبیاء ہو یا علی کے بعد علی کے بچے اور اولاد رسول ہو، ان کا رستہ پاکیزگی کا رستہ ہے اور پیغام رحمت خدا کا مظہر ہے۔ ان مجالس میں ان باتوں کو ہم سمجھ کر اپنی زندگیوں میں اگر غور و فکر شروع کرتے تو ہماری زندگی کی
اللہ کا دشمن ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اپنے ان مناطق کے
چاہتا جس درجے کا ہے اس کو لاتا ہے فرشتوں کے ذریعے سے بھیجتا ہے وہ آتا ہے لیکن اپنے گھر میں جب آتا ہے تو اس کو صرف وہی چیزیں دکھائی جاتی ہیں جو بری ہو تاکہ وہ اس اذیت سے گزرے جو اذیت اس دنیا میں آپ کے ان اعمال کے نتیجے میں آپ کی وجود کا حصہ ہے لہذا مومن یہاں پر اپنے گھر آتا ہے عزیزوں کی جگہ نیکیوں کو دیکھ کر خوشی فرحت اور سرور محسوس کرتا ہے اور جو برا انسان ہے وہ عزیت دیکھتا ہے اور اس عزیت کے ساتھ واپس جاتا ہے بے شو ہم کھاتا ہے لیکن عزیت سے بات نہیں ہمارے ایک استاد نے واقعہ سنایا کہ ہمارے ایک دوست ہیں ان سے ہمارا عہد تھا کہ اگر ہم میں سے کوئی ایک جلدی مر جائے تو وہ دوست نے کے خواب میں آ کر اس کو بتائے کہ اس نے وہاں پر کیا دیا کوئی حادثہ ہوا تو ہمارا وہ دوست جو ہے دنیا سے انسان ہے تو وہاں پر جانے کا آپ نے کتنا ٹائم کیوں لگایا میرے خواب میں آئے کہا دیکھو وہ دنیا بہت طرح کی دنیا ہے تمہیں شاید نظر نہیں ہے جب میں مرا تھا اور مرتے ہی جب میں اس عالم میں ورود کا وقت شروع ہوا تو اسی موقع پر اس دنیا کے میرے تمام اعمال میری نگاہوں کے سامنے آتے ہیں جب تمام اعمال اس دنیا سے جاتے ہیں یہ جسم کے روح سے بدن سے جدا ہوتے ہیں جب وہ سارے اعمال سامنے میرے کہتے ہیں فرشتے موجود ہیں میرے تمام اعمال میرے ہاتھ میں دے دیے جائیں تو میں آیا اپنے گھر پہ اپنے والدین اور بچوں کے سامنے ان اعمال کے ساتھ کھڑا ہو سکتا ہوں کہ یہ میری تنہائی کے اعمال وہ کہتے ہیں کہ جب میرے سارے وہ اعمال میرے سامنے سے گزرنے لگے اور میں دیر جب یہ ہستیاں موجود تھیں تو وہی موقع تھا جب میں پسینے میں شرابور تھا شرمندگی کی وجہ سے سر اٹھا نہیں سکتا تھا کہ میں کس منہ سے ان کا سامنا کروں نتیجے تک ایک عرصہ لگا مجھے اس کیفیت سے باہر آنے میں اور اس کے بعد جب میں اس قابل ہوا جب آج تمہارے خواب میں آیا ہوں تمہیں بتانے کے لیے کہ اس زندگی کا ایک ایک لمحہ اس زندگی سے بڑا مختلف ہے اس لیے یہاں پر اپنے آپ کتنا پاک کر کے جاؤ کہ وہاں پر وہ جو ابتدائی مرحلہ ہے جہاں پر صرف شرمندگی سے آدمی ڈوب مرنے کو تیار ہو رہا ہے وہ ایک بڑا کام کرے گا زندگی ابھی بھی زندگی یہاں پر ہم آگ چھپائے لیکن وہاں پر ذرہ برابر بھی ہم چھپا نہیں سکتے وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ اس لیے اس زندگی میں جو ہمارا خالص ترین عمل ہے وہ کیا ہے وہ عشق ہے عشق خالص ترین عمل باقی چیزوں میں ہو سکتا ہے دس بیماری نہ ہو دس اس کو کیڑے مکوڑے اور مختلف قسم کے جراثیم اور وائرس لگے ہوئے لیکن ان کی محبت اور ان کے عشق کے معاملے میں جو ان کے بے وقار ہیں ان کا عشق خالص ہے اس خالص عشق کی دلیل کیا ہے جیسے ان کا تذکرہ ہوتا ہے دل ٹوٹتا ہے جیسے ان کا تذکرہ ہوتا ہے انسان اندر سے غم محسوس کرتا ہے جیسے ان کی یاد آتی ہے جیسے ان کا ذکر آتا ہے جیسے ان کے مسائل کا ذکر آتا ہے ویسے فوراً انسان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں اس کی وجہ کیا ہے اس کی وجہ وہ اندر کی وہ پاکیزہ جذبات اور وہ پاکیزہ تعلق ہے جس میں ریاکاری کوئی نہیں آئے باقی اعمال ہزاروں بیماریاں ہوں گی لیکن اس میں نہیں ہے اس کی اس کے توسل سے باقی اعمال کو بھاگ جائے گا اس کے ذریعے سے باقی ہمارا ہے ایک مرسوم کے ذریعے سے آپ ہو سکے تو انسان جاتا دو
چار قدمے صاحب کے اس کو ماں حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے حضرت عباس قلندر کا وجود ایسا وجود تھا جس کو صاحبان کہا جائے تو یہ مبالغہ نہیں ہے اور وہ شاید اس کو یہ سمجھے کہ ماں حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے حضرت عباس کا درجہ بڑھ جاتا ہے نہیں بعض بزرگوں نے یہ لکھا بھی ہے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے خود یہ فرمایا کہ عباس میرے لیے صاحب ہے اس لیے حضرت عباس قلندر اور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے درمیان جو تعلق کی نوعیت ہے وہ اسی طرح کی ہے جس طرح کی نوعیت نبی کریم اور امیر المومنین کے درمیان ہے اس لیے ہمیں روایات کے بیان کا بیان کرایا گیا ہے کہ جب کبھی تم زیارت کے لیے جاؤ تو پہلے حضرت عباس کے در پر جاؤ وہاں پر سلام کرو اور اس کے بعد پھر ان سے اجازت لے کر حسین بن علی کی طرف روانہ ہو جاؤ میں جب پہلی دفعہ زیارت پہ گیا تو میں نے جو مناظر دیکھے جو پہلی دفعہ انسان کے جذبات اور طرح کے ہوتے ہیں اس زمانے میں بھی صدام کا زمانہ تھا اور حرم کی یہ رونقیں نہیں تھی تو جب میں نے وہاں پر دیکھا خاک جو سہر ہے امام حضرت عباس رمضان کا امام سہر بھی ایسا ہی تھا اور حضرت عباس کا سہر کا خاک اور مٹی سمائی کرنے والا بھی کوئی نہیں اس کے لیے پھر لوگ جب آتے تھے حضرت عباس کے قبر اندر کے ارد گرد عمارت کے ارد گرد طواف کرتے سلام کرتے اور اس کے بعد اپنے روزاد زمین پر بیٹھتے ہوئے عباس قلندر سے کہتے مولا ہم آپ کی بارگاہ میں آئے ہیں آپ سے اجازت دینے کے لیے آپ اجازت دیجیے تاکہ حسین کا دین قبول کر سکے حسین کی بارگاہ میں قبولیت کے لیے آپ کی اجازت شرط ہے عباس رمضان کو اس لیے عباس رمضان کو باب الحوائج کہا گیا ہے اسی لیے اللہ رسول کوئی کے حوالے سے ان کی زندگی کی یہ روش بھی کہتے ہیں جب کبھی وہ نجف سے پیدل آتے کر رہا تو حضرت عباس رمضان کے مزار پر دھیان میں جاتے باب القبلہ پر جمع ہو کر کھڑے ہو گئے زریف کی طرف روک ہو گئے روک کرنے کے بعد تین جملے کہتے ہیں کہ یہ تین جملے ایسے تھے جو انسان کے روح پہ کھڑے کرے واقعی انسان کے اندر آگ لگ جائے گی تین جملوں کو سن کر پہلا جملہ اس ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ اور بہتی ہوئی اشکو کے ساتھ جو پہلا جملہ کہتے ہیں وہ یہ تھا السلام علیک یا السلام علیکم یا شباب الحسین اے حسین کی جوانی عباس آپ پر میرا سلام کیا مطلب اس کا کہ عباس جب تک آپ زندہ تھے حسین کی جوانی سلامت لیکن جب آپ شہید ہو گئے تو حسین کی قبر شروع تھی حسین کا درد شروع ہو گیا حسین کی تکلیفیں آپ کی شہادت کے بعد شروع ہو گئی السلام علیکم یا شباب کربلا میں عباس جو زمین پر تشریف لائے گئے
کچھ کے اس پر سے تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جب قریب پہنچے تو کیا دیکھا ہے آپ کی ایک کان پر تیر لگا ہوا ہے اور تکلیف ہے اور دونوں بازو کٹے ہوئے ہیں اس لیے اس تیر کو باہر نکال نہیں سکتے اس منظر کو دیکھ کر حسین گھر پہ روئے تو عباس نے فرمایا بھائی جان میری آنکھوں میں تکلیف زیادہ ہے آپ نے اس تیر کو ڈاکٹر میں جب باہر نکالنا چاہا تو وہ منظر آپ تصور کر سکتے ہیں درد اور تکلیف کا کیسا منظر ہوگا عباس نے ایک آنکھ دی آج کرو آج کرو آنکھیں اس عباس کی بارگاہ میں جب پوچھتی ہے تو ان کا دامن بھرتا ہے اور وہ دامن بھر کر اس بارگاہ سے واپس آتے ہیں عباس نے کوئی بازو دیے نہ کہ بازو کٹوائے لیکن آج کروڑوں انسان وہاں پہ جاتے ہیں اپنے بازو اٹھاتے ہیں ہاتھ اٹھاتے ہیں تو اس بارگاہ سے اپنا دامن بھر کر ہاتھ بھر کر واپس آتے ہیں خدایا محفوظ رکھے ان کے سارے ثواب کے لیے اس میڈس کا احترام کیا گیا ہے ان کی تمام خطاؤں سے درگزر کرنا ان کے قسم کی زندگی کو آسان کرنا بالا ان کے تمام واجبات کو وارثین کو ادا کرنے کی توفیق عطا بالا ہم سب کو اس زندگی کے باقی ماندہ پیغام میں تیری الوہیت اور قدرت کے راہ پر مضبوطی کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرمائے سب کے گناہوں کی معافیت فرما سب کے خطاؤں سے درگزر فرما ہماری روحوں کی تطہیر فرما ہمیں حیوانی استعمال سے آزادی نصیب فرما ہمیں انسانی اور ملکوتی استعمال سے آراستہ فرما اللہ اور اس سے پہلے ہمیں توبہ کی توفیق عطا فرما ہماری توبہ کو قبول فرما اللہ ہماری زندگی میں برکتیں نازل فرما اللہ جو پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو بہتر سے انشاءاللہ دور فرما جو لوگ بے اولاد ہیں انہیں اولاد صالح نصیب فرما اللہ جو جن گھروں میں بیمار ہیں تمام بیماروں کو اور اس گھر کے بیماروں کو بھی شفائے عاجل و کامل نصیب فرما اللہ دنیا میں جب تک ہے علی اور آل علی کے سائے میں اٹھنے لگے تو علی اور آل علی ہی کے سائے میں اور عالم آخرت کے بھی علی اور آل علی کے سائے میں ہمیں زندگی نصیب فرما تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على حق الايمان القائلين رب العالمين اجابت کے لیے رب العزت کی قبولیت کے لیے سب جو ہے تین بار اونچی آواز سے سماعت شیر رحمت اللہ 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 الل